मौत सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम। सामीन व हाज़रीन, जैसा कि हम सबको मालूम है कि हम जनाब सूफ़ी असगर साहब और उनके बरदरान उनकी वालदा मरहूमा मक़बूरा के जनाज़ा की जमात में शामिल होने के लिए जमा हुए हैं। यकीनन आप लोग दूर दराज से चल के आए हैं सिर्फ इस नीयत के साथ कि नमाज जनाजा में शिरकत फरमाई जाए और उनकी बख्शिश का सामान पैदा किया जाए। और यकीनन ये हमारा फ़र्ज़ भी है कि अपने मरने वाले के लिए हम नमाज जनाजा अदा करेंगे, फ़र्ज़ किफ़ाया है। तो जो हज़रात बुज़ुर्ग हैं या समझते हैं कि ज़्यादा देर खड़ा नहीं हो सकते, वो बैठ भी सकते हैं। थोड़ा सा इंतज़ार है 2-4 मिनट का। पीर साहब आ रहे हैं मीरपुर आज़ाद कश्मीर से, तो वो जनाजा पढ़ाएंगे आके, इसलिए आप आराम से बेशक बैठ भी जाएँ, 2-4 मिनट लेट हो जाएंगे, इसके लिए माज़रत पेश की करती है। मैंने आपके सामने कुरान मजीद की मारूफ आया मुबारका के चंद अल्फाज तिलावत किए हैं। हम जिस भी नमाज जनाजा में जाते हैं यही आयात हमें सुनने को मिलती है, और ये आयात इतनी मानाखेज हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान को एहसास दिला रहा है, इंसान को उसकी ज़िंदगी की अहमियत बता रहा है कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर जिंदा चीज़ ने, हर वो चीज़ जिसके अंदर मैंने रूह डाली है उसने फना होना है। उसने इस दुनिया फ़ानी से दुनिया बका की तरफ जाना है। वो ऐसी दुनिया जिसको दवाम ही दवाम है, जिसके आगे फना ख़त्म हो जाती है। और हज़रात मोहतरम, ये दुनिया चंद रोज़ा ज़िंदगी की हामिल दुनिया है। हम सारे लोग इससे बखूबी आगाह हैं, और इसके बावजूद हम इसको इस कदर अहमियत दे रहे होते हैं कि हम इसके लिए दिन रात एक कर देते हैं, चाहे कोई जायज़ हो या नाजायज़, हम उसकी भी परवाह नहीं करते। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि ये दुनिया बनाने का मकसद क्या है, इंसान को ज़िंदगी अता करने की वजह क्या है, अल्लाह से पूछते हैं। अल्लाह कुरान में सूरह मुल्क की दूसरी आयत में फरमाते हैं, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि मैंने मौत और ज़िंदगी सिर्फ इसलिए बनाई है ताकि तुम्हें आजमा सकूँ, तुम में से कितने लोग हैं जो नेक अमाल करते हैं। तो पता ये चला कि ज़िंदगी और मौत बनाने का एक मकसद था, और वो मकसद क्या था? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें जांचना चाहता था, अल्लाह हमें परखना चाहता था, इस दुनिया में भेजकर हमें आजमाना चाहता था कि हम में से कितने लोग हैं जो उसके हुक्म की फरमाबरदारी करते हैं, जो उसके हुक्म की फरमाबरदारी करने के बाद उसकी तालीमात पर अमल करते हैं, उसके प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना पर अमल करते हैं। दुनिया में दो किस्म के लोग होते हैं, एक वो जो अपनी ज़िंदगी को बामकसद गुजारते हैं, और एक वो जो अपनी ज़िंदगी को बेमकसद गुजार के चले जाते हैं। ज़िंदगी दोनों की गुजर जाती है। एक वो जिसने फ़िक्र आखिरत की होती है, दुनिया में रहकर लोगों के साथ हुस्न सलूक किया होता है, दुनिया में रहकर दूसरे लोगों के मामलात को अहसन तरीके से निभाया होता है, मामलात ज़िंदगी में वो बहुत खूबसूरत रहता है, हुकूकुल इबाद का ख्याल रखता है, हुकूकुल्लाह को पूरा करता है। एक ये ज़िंदगी है, और एक तरफ दूसरी ज़िंदगी कि वो दुनिया में आता है तो दूसरों के लिए बाइस ज़हमत बन जाता है, दूसरों को तकलीफ पहुंचाता है, दूसरों के हक खाता है, दूसरों की ग़ीबत करता है, दूसरों के माल को हड़प करने की कोशिश करता है। हर इंसान उससे नाखुश होता है, और एक ज़िंदगी वो है कि दोनों गुजार के चले जाएंगे। और याद रखें, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि जब इंसान इस दुनिया से चला जाता है, उस इंसान के हक में जो गवाही होती है पीछे रह जाने वालों की, अगर गवाही अच्छी है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको बख्श देता है, और अगर गवाही अच्छी नहीं होगी तो उस गवाही की बेस पे उसको जो है जहन्नम अता की जाती है। तो हज़रात मोहतरम, हमें चाहिए ये जो चंद रोज़ा ज़िंदगी है इसमें ऐसे अमाल कर जाएं, ऐसे काम कर जाएं कि मरने के बाद लोग भी हमें अच्छे अल्फाज में याद करें
اور اللہ رب العزت کی حامی ہمیں شرمندگی نہ اٹھانی پڑے۔ ہم علماء سے یہ سنتے رہتے ہیں کہ جب انسان، آج ہم ان مائی صاحبہ کو ابھی تھوڑی دیر کے بعد دفنا دیں گے، دفنانے کے بعد ہر بندہ اپنے گھروں کی طرف چلنا شروع ہو جائے گا، اور احادیث میں آتا ہے کہ جب انسان مسلمان اس مردے کو دفن کرنے کے بعد قبرستان سے باہر نکلتے ہیں تو فوراً منکر نکیر آ جاتے ہیں، اللہ کے بدعا پر گزشتہ فرشتے وہ آ کے سوال کرتے ہیں، اور اس بندے کو زندہ ہو جاتا ہے، وہ اس کو بٹھاتے ہیں، پہلا سوال کرتے ہیں من رب کا، تیرا رب کون ہے؟ اور یقیناً ہر مسلمان جس نے ساری زندگی اپنے رب کی بندگی کی ہوتی ہے، اپنے رب کے یہاں سر بسجود رہا ہوتا ہے، اللہ رب العزت کے احکامات کی پیروی کی ہوتی ہے، وہ فوراً جواب دیتا ہے ربی اللہ، میرا رب تو اللہ ہے۔ اور پھر دوسرا سوال وہ کرتے ہیں ما دینو کا، تیرا دین کیا ہے؟ تو فوراً وہ بندہ اگر دین اسلام پر اس نے عمل کیا ہوگا، یقیناً وہ فوراً جواب دے دے گا دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے۔ تیسرا بڑا اہم سوال ہے جس کے بارے میں احادیث میں آتا ہے، اس وقت قبر میں اس مردے کے سامنے میرے اور آپ کے پیارے آقا و مولا مدنی تاجدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک آ جائے گا، اور فرشتے سوال کریں گے ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، بتا اس شخصیت کے بارے میں دنیا میں تیرا کیا عقیدہ تھا، تو کیا کہتا تھا؟ اگر تو اس بندے نے اپنی زندگی کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق گزارا ہوگا، حضور سے محبت کی ہوگی، حضور کی سنتوں کو زندہ کیا ہوگا، لوگوں کے ساتھ اس کے تعلقات اچھے ہوں گے، وہ فوراً جواب دے دے گا ھذا محمد الرسول اللہ، یہ تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ جب وہ تینوں سوالات کے جواب دے دے گا، فرشتے اس کو کہیں گے اے انسان، ہم نے 3 سوال تجھ سے کیے ہیں، اور امام بخاری نے باقاعدہ طور پہ اس کے باب باندھا ہے۔ آپ نے فرمایا ہے کہ جب انسان پہلے 2 سوالات کے جواب اگر درست بھی دے دے گا، حالانکہ قاعدہ یہ ہوتا ہے، اساتذہ کرام اسکولوں میں پڑھانے والے یہ بہتر سمجھتے ہیں کہ پرسنٹیج کے حساب سے جب 2 سوالات کے جواب دے دیے، ایک اگر رہ بھی گیا تو یقیناً اس کو پاس ہونا چاہیے تھا، لیکن امام بخاری کہتے ہیں بخاری شریف میں کہ جب انسان پہلے 2 سوالوں کا جواب درست بھی دے دے گا، تیسرا سوال اگر اس کا جواب غلط ہو گیا تو فرشتے کہیں گے کاش تو اس سوال کا جواب درست دے دیتا، تیرا ٹھکانہ جہنم ہوتا، تیرا ٹھکانہ جنت ہوتا، تو اس لیے عزیز دوستو بزرگوں، یہ دنیا مقافات عمل ہے۔ آقا علیہ السلام کی حدیث ہے الدنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے، ہم جو چیز یہاں پہ بو کے جائیں گے، جو چیز بھی یہاں پہ بوئیں گے آخر میں اس کو کاٹیں گے۔ یہ سارے لوگ ہم دیہات کے رہنے والے لوگ ہیں، ہر انسان جانتا ہے اگر کھیت میں ہم نے باجرہ بویا ہے تو مکئی کوئی نہیں کاٹے گا، اگر مکئی بوئی ہے تو جوار کوئی نہیں کاٹ سکتا۔ اس دنیا میں اگر ہم نے اچھے اعمال کیے تو ان کا اجر ہمیں آخرت میں اچھائی میں ملے گا، اگر ہم نے اس دنیا میں رہ کر اعمال اچھے نہیں کیے، اعمال برے کیے، تو پھر آخرت میں یہ مت ہم امید رکھیں کہ اللہ پاک ہمیں بخش دے گا، یقیناً اللہ پاک بخشنے والا ہے، وہ حساب بھی لے گا۔ کیوں؟ اللہ رب العزت قرآن میں فرماتے ہیں والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ، کہ وہ لوگ جو ایمان لائے، ایمان لانے کے بعد انہوں نے اعمال صالحہ کیے، جو اعمال صالحہ کریں گے اولئک اصحاب الجنہ، یہی لوگ جنتی ہوں گے۔ تو حضرات محترم، ایماندار ہم سارے لوگ ہیں، ایمان لے کر ہم سارے آئے ہوئے ہیں، لیکن اللہ نے فرمایا کہ ایمان کے ساتھ جو شرط ہے وہ شرط کیا ہے؟ وہ اعمال صالحہ ہے۔ اگر اعمال صالحہ نہیں ہوں گے تو جنت کا متقاضی انسان نہیں ہو سکتا، اگر اعمال صالحہ ہوں گے تو یقیناً ہم جنت کے حقدار ٹھہریں گے۔ حضرات محترم، آج کا یہ اجتماع، آج ہمارا یہاں پہ جمع ہونا اس بات کا متقاضی ہے، یہ تقاضا کرتا ہے کہ آج اگر مائی صاحبہ یہاں سے چلے گئے ہیں کل ہم نے بھی چلے جانا ہے، اس وقت سے ڈرنا بھی چاہیے اور اس کے لیے تیاری بھی کرنی چاہیے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو حضرات محترم، اچھا کیونکہ حضرت صاحب آ گئے ہیں جنازہ پڑھانے کے لیے، تو اب میں ایک اعلان کرنے کے بعد ان کو اجازت کے لیے کہیں گے
कि जितने भी मेहमान दूर दराज से आए हुए हैं, घर वालों की तरफ से ऐलान है कि सारे मेहमान खाना खाने के बाद जाएं। आपके लिए खाने का अहतमाम किया गया है। वस्सलाम। ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا آمين. ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد. آمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا يا غفور. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم.